जी अस्सलाम वालेकुम। वेल्थ ऑफ नॉलेज चैनल पर आने वाले तमाम व्यूवर्स को हम खुश आमदीद कहते हैं। आज मैं आप लोगों के लिए जंग खैबर का वाक़या लेकर आया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहले पहुंच सके। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि इल्म आप लोगों के पास एक अमानत है, जब मौका मिले इसे आगे पहुंचा दो। जब भी मुसलमान कोई खैबर के बाहर से गुज़रता था तो वहाँ के यहूदी मुसलमानों को लूट लिया करते थे। फिर एक दिन कुछ मुसलमान इकट्ठे होकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, आका हम जब भी खैबर के पास से गुज़रते हैं उधर के यहूदी हमें लूट लेते हैं। सरकारे दो जहां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दो बार उन्हें पैगाम लिखा कि बाज आ जाओ वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। जब वो अपनी हरकत से बाज ना आए, रसूल खुदा ने कहा, अब मैं खुद आऊँगा, खैबर फतह करूँगा और तुम्हारी जड़ों को हिला कर रख दूँगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुनकर खैबर वालों ने एक मीटिंग बुला ली और कहा, नबी ने कहा है अब मैं खुद आऊँगा। इन्होंने कहा, डरने की ज़रूरत नहीं है, आने दो अल्लाह के नबी को, माज़अल्लाह। हमारे पास तो बड़े बड़े पहलवान हैं, मरहब हारिस अंतर जैसे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं 40 दिन में खैबर को फतह करूँगा। तो इन्होंने कहा, हमारे पास बहुत बड़े बड़े पहलवान हैं, तुम 40 साल भी लगे रहो तो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब को लिया और चले गए खैबर के मुकाम पर। खैबर का मकाम फदक से थोड़ा सा आगे है। यहाँ पे मैं एक बात बताता चलूँ कि फदक शिया सुन्नी में एक बहुत संगीन मसला है। इंशाल्लाह बहुत जल्दी मैं इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा और हमारे साथ आप जुड़े रहिएगा। तो बस फिर अब जंग का आगाज़ हुआ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को कहा, ये अलम है, जाओ और फतह किए बगैर ना आना। वो गए तो ज़रूर लेकिन थोड़ी ही देर में वापस आ गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या हुआ? कहने लगे, मौला इनमें से कोई रुका ही नहीं। सब असहाब ने कहा, मौला ये झूठ बोल रहे हैं, ये नहीं रुके तो हम भी वापस आ गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ख़बरदार, मेरी आबरू का मामला है, 40 दिन का कहा है, कल फिर जाना। और कहा, जाओगे कि नहीं? सहाबी रसूल बोले, जी मौला जाएंगे, बस ये साथ खड़े रहें तो मैं ज़रूर लड़ूंगा। अगले दिन फिर गए, फिर वही बहस, पहले कौन भागा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बस बहुत हो गया, अब की बार कोई और जाएगा। एक साहिब ने कहा, मौला अब की बार मैं जाऊंगा। लिहाजा ये लड़ाइयाँ, ये झगड़े ऐसे ही चलते रहे, असहाब जाते रहे और वापस आ जाते रहे। इसी तरह 39 दिन गुजर गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बस भाई, अब कल मैं अलम उसको दूंगा जो मर्द होगा, करार होगा, गैर फरार होगा और वो खैबर फतह करके आएगा। और कहा, वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसके रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। ये कहकर खैमे में चले गए। जाते जाते कह कर गए, अल्लाह ने उसके हाथ में फ़तह लिखी हुई है। अब सारे असहाब आपस में बात करने लगे, पता नहीं कल अलम किसको मिलेगा। इनमें एक सहाबी थे, वो कहते हैं, मुझे कभी शौक़ नहीं हुआ कि मुझे अलम मिल जाए, लेकिन उस दिन उनका दिल था, शौक़ था कि अलम मिल जाए। लोगों ने पूछा, ऐसा क्यों, तुम्हें अलम क्यों चाहिए?
اس نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ اللہ نے اس کے ہاتھ میں فتح لکھی ہے۔ وہ صاحب اٹھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خیمے میں گئے اور کہا بس اتنا بتا دیجئے مجھے کل علم ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا جا کے آرام کر، صبح بتاؤں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح فجر کی نماز پڑھائی اور نماز کے بعد اصحاب کو اکٹھا کیا اور آواز بلند کی نادی علی یا علی مدد۔ بس مولا علی علیہ السلام نے جب سنا تو مدینے سے اٹھ کر خیبر کی طرف چلے۔ ساتھ ہی جناب عمار اٹھے، جناب ابو ذر، جناب سلمان بھی اٹھے مولا علی کے ساتھ۔ یہ ہیں نبی کے 4 یار۔ ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اتنا کہنا تھا یا علی، تو اصحاب بولے مولا جناب امیر تو مدینے میں ہیں، وہ کیسے آئیں گے؟ بس اتنا کہنا تھا کہ سامنے سے ایک راکھ اڑتی ہوئی نظر آئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں ہاتھ کھولے اور کہا وہ میرا بھائی آ گیا، اور کہا علی تمہیں خوش آمدید کہتے ہیں۔ مولا علی علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ اجازت دیں، میں اکیلا ہی کافی ہوں۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ نہیں، لشکر ساتھ جائے گا۔ نبی جانتے تھے کہ یہ سب پہلے بھاگ کر واپس آئے ہیں، اس لیے ساتھ بھیجا کہ اب کی بار یہ دیکھیں کہ جنگ لڑی کیسے جاتی ہے۔ مولا علی علیہ السلام روانہ ہوئے، ہاتھ میں علم تھا اور خیبر کے باہر پہنچے۔ خیبر کے قلعے کے اوپر والے حصے میں مرہب کسی نجومی کے پاس بیٹھا کرتا تھا۔ وہاں سے دیکھ کر بولا آج کوئی نیا آیا ہے؟ مولا علی علیہ السلام نے اتنا سنا، علم کو اٹھایا اور اسے پتھر میں گاڑ دیا۔ مرہب نے نجومی کو دیکھا اور کہا ابھی تک جو بھی آئے تھے، جتنے بھی آئے تھے، وہ علم کو چھوڑ کر بھاگ رہے تھے، اس کا مزاج کچھ اور ہے۔ نجومی نے کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک برج ہے، جب وہ ستارے کے سامنے آتا ہے تو پتھر لوہے کے لیے موم ہو جاتا ہے، اس میں اس کا کوئی کمال نہیں ہے، وہ برج ستارے کے سامنے ہے۔ مولا علی نے یہ بات سنی تو علم نکالا، پھر گاڑا، پھر نکالا، پھر گاڑا۔ 9 مرتبہ جب مولا نے علم کو گاڑا تو نجومی بولا اس سے مت لڑنا، کمال اس کا ہے، یہ علم نکالتا ہے تو برج ستارے سے ہٹ جاتا ہے، جب گاڑتا ہے تو سامنے آ جاتا ہے۔ بس پھر مرہب مولا کے سامنے آیا، مولا نے اپنا تعارف کروایا، کہا میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے اپنا تعارف اس لیے کروایا کیونکہ مرہب کی ماں نے کہا تھا میں کسی نجومی سے فال نکلوایا ہے، اس نے کہا تھا تیرے بیٹوں کے ساتھ جو بھی ٹکرائے گا یہ اسے مار ڈالیں گے، لیکن کسی حیدر نامی شخص سے نہ لڑنے دینا۔ جب مولا نے کہا میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے، مرہب کے ذہن میں بھی آ گیا میری ماں نے بھی کہا تھا کہ کسی حیدر سے نہ لڑنا، اسے اس وقت سب سمجھ میں آ گیا۔ مولا علی علیہ السلام نے اسے دعوت دی کہ حملہ کر۔ مرہب نے تلوار نکالی اور حملہ کیا۔ مولا علی علیہ السلام نے ایک ہاتھ سے اٹھا کر اسے پرے پھینک دیا۔ مولا علی علیہ السلام نے کہا ایک بار پھر آ جا کر حملہ، کیونکہ وہ یہ نہ سوچے شاید میں وار صحیح نہیں کر سکا۔ اس نے پھر سے حملہ کیا، مولا نے 2 انگلیوں سے اٹھا کر پھینکا اور تیسری دفعہ پھر سے کہا آ جا میں پھر موقع دیتا ہوں، کر حملہ۔ وہ پھر حملے کے لیے اٹھا۔ مولا علی علیہ السلام نے اس بار ذوالفقار نکالی اور مرہب کے سر پر وار کیا اور ایک ہی پل میں اسے مار کر ڈھیر کر دیا، مرہب کے 2 حصے ہو کر گرے۔ جیسے ہی مولا علی علیہ السلام نے مرہب، حارث اور عنتر کو ڈھیر کیا، سپاہیوں نے کہا دروازے بند کرو، تو جناب سلمان کیا کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا حضرت علی نے ایک ہاتھ سے خیبر کا دروازہ اکھاڑ دیا۔ یہ وہ دروازہ تھا جس کو بند کرنے کے لیے اور کھولنے کے لیے 40 سپاہی کام کیا کرتے تھے۔
جناب سلمان نے کہا کہ مجھے حیرانی اس بات پر نہیں تھی کہ علی نے ایک ہاتھ سے دروازہ اکھاڑ لیا، مجھے تو حیرانی اس بات پر تھی کہ جب مولا جنگ کر رہے تھے، جب مولا نے دروازہ اکھاڑا تو مولا کے پاؤں زمین پر نہیں تھے۔ اگر آپ کو واقعہ اچھا لگا ہے تو برائے مہربانی کمنٹ میں ماشاءاللہ ضرور لکھیے گا اور اپنے کمنٹس لازمی دیجیے گا۔ یہاں پہ ہوئی ہماری داستان ختم۔ بڑے شوق سے سن رہا تھا زمانہ، ہم بھی تھک گئے داستان کہتے کہتے۔ پاکستان زندہ باد۔